بيت الخلافه قام يا خلاني صرح مهيب ثابت الاركان حصن حصين لا يضام نزيله فاسعوا بعزم صادق الوجداني أعزائي المشاهدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا بكم في نقل لبعض أنشطة أمير المؤمنين حضرة ميزة مسرور أحمد الخليفة الخامس للمسيح الموعود أيده الله تعالى بنص عزيز ويسرنا أن نقدم لكم في هذه الحلقة لقاءين من كل من خدام الأحمدية من ألمانيا والولايات المتحدة الأمريكية أما الان نبدأ بلقاء يوم السبت حيث التقى حضرته نصره الله بأكثر من مئة عضو من أعضاء مجلس خدام الأحمدية من ألمانيا <applause> يوم السبت العشرين من أبريل نيسان حضي مئة وعشرة خدام من ألمانيا منهم مئة يدرسون في الجامعة الاحمدية بلقاء حضرة خليفة المسيح الخامس. سافر الخدام خصيصا لحضور اللقاء الذي عقد في قاعة مسرور في إسلام أباد في المملكة المتحدة. بعد التلاوة والقصيدة أتيحت الفرصة للخدام لطرح بعض الأسئلة. my question is how does your holiness suggest young students balance their academic pursuits with their spiritual growth, especially in today's fast-paced and competitive world؟ الله تعالى نه ماري spiritual betterment كليه 5 نماذج فرضييه. تيكة. تو اگر آپ پانچ نمازیں باقاعدہ پڑھ رہے ہیں اور جو ان کا حق ہے اس کو ادا کرتے ہوئے پڑھ رہے ہیں وقت ہاں؟ پہ ادا کر رہے ہیں قرآن شعر نے لکھا ہے وقت پہ ادا کرو نمازوں کو تو ایک لحاظ سے اپنے آپ کو کور کر لیا اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ جو فادشاہ ہیں ان سے دور کرتی ہیں نماز روکتی ہے بری باتوں سے روکتی ہے تو جب آپ نمازیں پڑھ رہے ہوں گے تو سوسائٹی کی جو بری چیزیں ہیں ان سے بچ کے رہیں گے جب اس سے بچ کے رہیں گے تو اسپریچل گروتھ تو ظاہر ہوتی رہے گی یہ بیسک چیز ہے ایک اسٹوڈنٹ کے لیے اور ایک دنیا میں کام کرنے والے کے لیے اس کے بعد جب آپ یہ باتیں کر رہے ہوں گے تو ساتھ ہی قرآن کریم پہ عمل ہے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو میری حق ادا کرو اور حق ادا پہلے تو نمازوں کا ہی آ گیا اس کی عبادت کا آ گیا جو اس نے حکم دیے ہیں ان کی باتیں آ گئیں پھر حق کے بعد بندوں کے حق ادا کرو اور بعض جگہ فرمایا کہ بندوں کے حق ادا کرنا جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے حق سے بھی اوپر چلے جاتے ہیں بعض موقع پہ تو جب آپ لوگوں کا حق ادا کر رہے ہیں چیریٹی دے رہے ہیں لوگوں کا خیال رکھ رہے ہیں ان کے سینٹیمنٹس کا خیال رکھ رہے ہیں ان کو کسی طرح نقصان پہنچانے کی کوشش نہیں کر رہے بلکہ فائدہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں تو یہ بھی ایک اسپیکٹ ہے اس میں اسپریچل گروتھ کے بہتر کرنے میں ٹھیک ہے تو جب یہ چیزیں ہوں گی تو ایک لحاظ سے تو آپ سیف ہو گئے شیطان سے جب شیطان سے سیف ہو گئے تو پھر آپ نے جو دنیا کی کام ہے اپنے اسٹوڈنٹ ہے اس نے پڑھنا ہے وہ پڑھائی کرے وقت دے اس کو اس کا حق ادا کرے جو نوکری کرنے والا ہے جہاں جاب کر رہا ہے اس جاب پہ پوری طرح کنسنٹریٹ کرے اور ایمانداری سے کام کرے یہ اس کے لیے ضروری ہے اور جو کر رہا ہوگا تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو حاصل کرنے والا بن رہا ہوگا اسی طرح کاروباری آدمی ہے وہ کرے حضرت مسلم والے نے فرمایا ہے کہ کاروباری آدمی کو کام کرنا چاہیے پوری کنسنٹریشن سے کرنا چاہیے ملازمت والے کو جاب کرنے والے کو پوری طرح کنسنٹریٹ کرنا چاہیے اپنے جاب میں یہ بھی اسلام کا حکم ہے تو اس دنیاوی لحاظ سے بھی اپنے آپ کو بہتر کر لیا ٹھیک ہے پھر بات رہ گئی کہ دنیا کی جو آج کل یہ لسٹ ہے یا مختلف قسم کی خواہشات ہیں ان سے کس طرح بچے اس کے لیے پہلے میں نے کہہ دیا قرآن شی میں آتا ان نسل ہے نسل عادت ترہا الفاش آئے جس نماز ہے وہ بری باتوں سے روکتی ہے تو جب نماز پڑھنے والے ہوں گے اور اس کا ادا کرتے ہوئے پڑھنے والے ہوں گے تو بری باتوں سے نیچرلی رک جائیں گے خود ہی اس طرح ایک مومن کو اس طرح زندگی گزارنی چاہیے حضرت وسیم علیہ السلام سے کس نے پوچھا تھا کہ میں کیا کروں اور کیا نہ کروں جس سے میری بہتری ہو جائے آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور سب کچھ کرو اگر اللہ کا خوف ہے تو آپ بری بات کر ہی نہیں سکتا اللہ تعالیٰ کی نظر ہے ہر ایک پہ اور گناہوں میں اگر جو ڈوب جائے وہ تو پھر باز جاتا ہے ٹھیک ہے تو اس لیے ایک چیز یاد رکھو کہ خدا کا خوف ہونا چاہیے خدا پہ مضبوط ایمان ہونا چاہیے یہ یقین ہونا چاہیے کہ خدا تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے ہر حالت میں دیکھ رہا ہے یہ سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں یہاں یہاں تو وقت پہ جن کے سامنے جاؤ گے تو نظر آؤ گے نا پر اللہ تعالیٰ سی سی ٹی وی کیمرہ جو ہے نا مستقل نظر ہے ہمارے پہ بلکہ صرف نظر نہیں ہے اندر دل کے اندر بھی نظر ہے کیا کر رہا ہے دماغ کے اندر بھی نظر ہے کیا سوچ رہا ہے اس لیے یہ خوف ہو تو نیک ہی نیک ہو گے بری باتوں سے بچو گے اور جتنے اٹریکشنز ہیں دنیا کی آج کل کی پورنوگرافی ہے سوشل میڈیا کے گندے پروگرام ہیں انٹرنیٹ ہے ٹی وی ہے ان سب سے بچ کے رہو گے پھر ٹھیک ہے جی خاک سار کا سوال ہے کہ جب ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر تحقیق کرتے ہیں تو کیا اسلامی نکتہ نظر سے کوئی رہنما اصول موجود ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو کون سے کردار ادا کرنے کی اجازت ہونی چاہیے اور کون سے نہیں بات یہ ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کیا ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس یہی ہے نا کہ آپ نے کسی پرٹیکولر فیلڈ میں اگر جانا ہے تو آپ نے اس میں اندر فیڈ کر دیا ایک لینگویج کے بارے میں اگر آیا تو لینگویج کے جتنے الفاظ ہیں اس کے اندر فیڈ کر دیے کون سا سوٹیبل لفظ ہے جو آپ استعمال کر سکتے ہیں ٹھیک ہے میڈیسن میں اگر جانا ہے تو میڈیسن کے لیے جو کچھ ابھی تحقیق ہے دنیا میں ہوئی جس کے پلس پوائنٹ مائنس پوائنٹ جو بھی ہیں اس میں آپ نے فیڈ کر دیے کسی اور ریسرچ کے لیے کرنا ہے اگر تو اس میں بھی اسی طرح وہی چیز ہے جو آپ نے کمپیوٹر میں فیڈ کر دی اس کو انٹیلیجنس آرٹیفیشیل پروگرام جو ہے اس نے اکٹھا کر دینا ہے کنسولیڈیٹ کر لینا پھر اس کو جب آپ اسے پوچھیں گے کیا ہے تو وہ آپ کو بتا دے گا کہ اس بارے میں کہ یہ پروز ہیں یہ کونز ہیں یہ فائدہ مند چیزیں ہیں یہ نقصان دہ چیزیں ہیں اگر آپ یہ کہتے ہیں اچھا مجھے اس کے اوپر کوئی آرٹیکل لکھ کے دو کسی خاص سبجیکٹ پہ تو وہ آپ کو آرٹیکل اگر ایسا لکھ دے جس میں آپ نے اس کو لفظ کا اشارہ ہی یہ کیا ہے کہ اس کے جتنا بیڈ پوائنٹس ہیں وہ مجھے ظاہر کرو تو ساری ایسی باتیں لکھ کے آپ کو دے دی گی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس جس میں سوائے آپ کو فرسٹریشن کچھ بھی نظر نہیں آئے گا آپ اس کو کہہ گئے گڈ پوائنٹس مجھے لکھ کے دو اس میں تو اسی مضمون پہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس آپ کو ایک اور آرٹیکل لکھ کے دے دے گا ٹھیک ہے یہی ہوتا ہے نا اسی طرح لفظ ہیں انگلش کے لفظ اردو کے لفظ عربی کے لفظ اور مختلف زبانوں کے لفظ جو آپ کہیں گے سوٹیبل لفظ مجھے چاہیے جو لوگ استعمال کرتے ہیں تو اس لیے اس کا جو بینیفیشل سائیڈ ہے اس کو ہمیں دیکھنا چاہیے کس طرح ہم اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس وہی چیز ہے جو انسان نے اب تک کام کیا اس نے ایک جگہ اکٹھی کر دی اس بارے میں جب آپ اسے پوچھتے ہیں تو اس کو ریپروڈیوس کر دیتی ہے ٹھیک ہے اس کی عقل آپ سے نہیں بڑھ گئی اس کی اپنی عقل نہیں ہے جسے اس نے کام لینا ہے اس کی عقل وہ ہے جو آپ نے اس کے اندر ڈالی ایک آدمی کی عقل کے بجائے سو آدمی کی عقل اس کے اندر چلی گئی اب اس نے اسے ایک آدمی کو بتا دینا ہے کہ تمہاری عقل تو یہاں تک تھی لیکن باقی نائنٹی نائن لوگوں کی عقل یہ بھی کہتی ہے تو اس کا یہ فائدہ ہے تو اگر تم اس کو برے معنوں میں استعمال کرنا چاہو گے لفظ تو برے طریقے پہ آپ کو گائیڈ کر دے گی اچھے طریقے پہ استعمال کرنا چاہیں گے تو اچھے طریقے پہ کر دو گے ہمارے یہ لوگ یہاں استعمال کرتے ہیں الاسلام والوں نے بھی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے اوپر کام شروع کیا ان کو میں نے کہا تھا یہ دیکھ لیں پوری طرح پروٹیکشن ہونی چاہیے اس کی کسی بھی قسم کا کوئی ایسا ایکسیس نہ ہو جائے کسی ذریعے سے کہ جو اس آپ کے سبجیکٹ کوئی الٹا پلٹا دے جہاں یہ دیکھیں وہ ہو رہا ہے وہاں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو یہ حکم ہو جائے کہ یہاں لاک کر دو یہ بھی تو کر سکتے ہیں نا اس کو فارمولا نہ ہو کے تاکہ آپ کے مقصد کی بات سامنے آئے گا. تو جو بینیفیشل سائیڈ ہے اس کو آپ لیں ہر چیز کے نقصان بھی ہیں فائدے بھی ہیں اگر آپ اسے اس فائدہ اٹھائیں گے تو آپ کو کام آئے گی اور زندگی بہتر کرے گی اگر آپ اس کو کھلی چھٹی دے دیں گے تو آپ کو وہ اس طرف لے جائے گی کہ آپ گمراہ ہو جائیں گے ٹھیک ہے اور دین سے ہٹ جائیں گے آپ کہہ دیں کہ گے مجھے بتاؤ دین کی کیا کیا برائیاں ہیں وہ جو برائیاں دنیا جہان کے دین کی ہیں نا جتنے ایتھیس نے ڈالی ہوئی ہیں نا وہ سارے ایتھیس کا کالم آ جائے گا خدا پہ اعتبار نہیں کرنا وہ سارے جتنا ایتھیس کا لٹریچر ہے وہ آ جائے گا اس کے مقابلے میں کہیں مجھے یہ بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ ہے جتنے ریلیجس سکولرز ہیں انہوں نے کیا کہا اور ہماری اپنی تعلیم کیا ہے جماعت کا بھی تو ہے نا لٹریچر اس میں آیا ہوا کافی اس میں بتاؤ وہ کیا ہے تو وہ آپ کو ساری اس کے پازیٹیو پوائنٹس دے دے گا اس لیے اس کا بہترین استعمال کرنا سیکھو تو پھر ٹھیک ہے اگر غلط استعمال کرو گے تو غلط ہے جی. ہر چیز کا اچھا پہلو بھی ہوتا ہے برا پہلو بھی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے تو انسان کو جو پیدا کیا ہے جو عقل دی اس لیے عقل دی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اس انسان کی انٹیلیجنس سے اوپر نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں نے تمہیں اشرف المخلوقات بنایا ہے سپیریئر بنایا ہے سپریم بینگ ہو تم تو تمہاری سپیریارٹی جو ہے اس کو قائم رکھو کس طرح استعمال کرو عقل کو یہ دیکھو کہ برا کیا ہے اور اچھا کیا ہے اگر تمہیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کہتی ہے کہ یہ بہت اچھی بات ہے اور ہے اس میں ساری برائیاں تو تم اپنی عقل استعمال کر کے کہو نہیں مجھے تمہارے یقین نہیں مجھے اس کی اچھی باتیں بتاؤ تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس مجبور ہوگی تمہیں بتانے پہ کہ مجھے اچھی باتیں بتاؤ یہی یہ ہوتا ہے نا جی بالکل حضور ایکٹس کو خدام الحمدی جرمنی کے بارہ سب سے زیادہ کیا پسند ہے اور حضور کی خدام الحمدی جرمنی کے لیے دلی خواہش کیا ہے کیا خواہش ہے وہ پہلے میں نے جو سوال کیا تھا نا لڑکے نے اس کو اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا کرو یہی خدا میں لیا جرمنی ہے یہی خدا میں لیا یو کے سے ہے یہی خدا میں آدھی امریکہ سے کینیڈا سے ہالینڈ سے بیلجیم سے فرانس سے افریقہ سے گھانا سے نائجیریا سے مالی سے انڈونیشیا سے دنیا کے ہر خدا سے یہی ایکسپیکٹیشنز ہیں ہاں ابھی نظم پڑھی ہے نا اس نے جی سمجھ آئی تھی نظم کی وہی ایکسپیکٹیشن تمہارے سے ہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے چلو حضور انور نے بارہ جنگ کی تمبی کی ہے اور آج ہم پہلے سے زیادہ تباہی کے قریب ہیں ایسی جنگ ختم ہونے کے بعد ہم سے بحثیت خادم اور اکیڈیمکس کیا توقع ہے تاکہ ہم جنگ کے بعد کے دور کی تیاری کر سکیں ممکن یہ ہے کہ روابط کے ذرائع بھی بند ہو جائیں ہمیں خلیفت المسیح کی ہدایات جماعت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے کیسے حاصل ہوگی وہ ہدایات کے لیے تو اللہ تعالیٰ رستہ بتا دے گا ٹوٹلی تو بالکل ختم نہیں ہو جاتی دنیا جتنی مرضی تباہی ہوئے ایک حصہ دنیا کا باہر لے ایسا رہتا ہے جہاں رابطے رہتے بھی ہیں اور رابطے پہنچتے بھی ہوتے ہیں سیٹلائٹ تو اوپر آسمان پہ ہے نیچے سے کچھ نہ کچھ طریقے سے آپ لوگ اس لیے کہتے ہیں نا سولر سیل کے ذریعے سے یا سولر سسٹم کے ذریعے سے سولر گیجٹس کو استعمال کر کے آپ اپنے لیے وہ بھی لے لیں تاکہ آپ اگر الیکٹریسٹی وغیرہ بند ہو بھی جاتی تو آپ کو چارج ہوتے رہے فون چارج کرنے کے لیے سولر سیل آ گئے ہیں اب تو ٹھیک ہے ان کے ذریعے سے ملتا رہتا ہے گائیڈنس جہاں عمراء کا تعلق ہے ان کو بھی چاہیے ہر ملک میں سیٹلائٹ فون ملتا ہے ایک وہ ہر ملک میں کم میں ایک فون تو رکھے نا امیر جماعت تاکہ مرکز سے رابطہ رہے تاکہ اگر یہ باقی سیل فون جو ہیں اگر ختم بھی ہو جاتے ہیں تو سیٹلائٹ فون کے ذریعے سے کانٹیکٹ رہے ایم ٹی کے ذریعے سے اگر آپ کو سولر چارجنگ ہو رہی ہے تو ایم ٹی اے ٹی وی بھی چلتا رہے گا آپ کا ٹھیک ہے یہاں انتظام اللہ تعالیٰ کرتا رہے گا باقی جنگ کی تباہی سے یہ حضر مسلم اللہ نے جب لکھا ہے جو تباہی ہوگی یہ نہیں لکھا کہ دنیا ساری تباہ ہو جائے گی اکثر تباہ ہو جائے گی اس نے کہا بہت بڑی تباہی آئے گی بہت سے حصے دنیا کے متاثر ہوں گے اس سے یہ نہیں مراد کہ ساری دنیا متاثر ہو جائے گی بہت سے حصے کا الفاظ ہیں آپ کے الفاظ میں پیشگوئی کی ہوئی ہے آپ نے تو اس لیے اس کا مطلب ہے کہ ہر ملک میں کچھ حصے بچ بھی جائیں گے ان کے ذریعے سے رابطے رکھیں گے اور پھر یہ جو ہوتی ہے ایک ایک تھوڑے محدود وقت کے لیے ہوتی ہے اس کے بعد دوبارہ کانٹیکٹ شروع ہو جاتے ہیں جاپان پہ بم گرے تھے دو شہروں میں ہیرو شیبوں میں ناگاساکی میں ایٹلم بم گرے تھے نا وہ لوگ تو ختم ہو گئے لیکن ارد گرد جو لوگ تھے انہوں نے تھوڑے عرصے میں دوبارہ اپس میں رابطہ کر لیا ان شہروں کو بھی بلڈ کر لیا تو یہ عارضی طور پہ کانٹیکٹ ٹوٹتا بھی ہے تو آپ لوگوں کو آپس میں پلاننگ اس طرح کرنی چاہیے خدا الحمدیہ کو بھی جماعت کو بھی کہ کون کون سے ایسے پوائنٹ ہیں ہمارے جو سینسیٹیو ہیں جہاں جنگوں کی صورت میں خطرہ زیادہ ہو سکتا ہے ایسے اسٹریٹجک پوائنٹ جو دشمن کی نظر میں ایسے ہیں جہاں وہ حملہ ضرور کرے اور تباہ کرے اور ان سے ان قریب قریب علاقوں میں ہم نے کس طرح کانٹیکٹ رکھنا ہے جو آمدی رہتے ہیں تاکہ ان سے ہم رابطہ کر سکیں تو یہ پلاننگ کرنی چاہیے باقی مرکز تو ہدایت وہاں مرکز کو دے دے گا اور وہ مرکز جو ہے وہ جماعتی بھی اور خدام انصار کا بھی لجنا کا بھی وہ اپنے ذریعے سے آگے اپنے لوگوں کو پہنچاتا رہے تو یہ چیزیں باقی رہ گی یہ بات کہ دنیا والوں کو کیا ہم بتائیں دنیا والوں کو یہ میں پہلے کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ آپ لوگ ابھی بتائیں دنیا کو کہ ایک خدا ہے اس کی طرف آؤ اس کی بات مانو اس کی عبادت کرو اس کا حق ادا کرو بندوں کے حق ادا کرو اللہ تعالیٰ قوموں کی تباہی صرف مذہب کو ماننا یا نہ ماننے سے نہیں کرتا اس وقت کرتا ہے جب اخلاقی لحاظ سے بالکل دیوالیہ ہو جاتے ہیں اتنی کرپشن آ جاتی ہے کہ بالکل ہر لحاظ سے کرپٹ ہو جاتے ہیں تو اس وقت پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب بھی آتا ہے اس لیے ان کو یہ بتاؤ کہ لوگوں کے بھی حق ادا کرنے ہیں اور یہ برائیاں جو ہیں دنیا کی اس سے بے حیاں پھیل رہی ہیں ان سے بھی بچنا ہے ہم نے اور یہ تمہاں بتا رہے ہیں آج اس کے بعد جو جنگ ہوگی اس میں جو تمہاری تباہی ہوگی سم اس, اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے جرمنی والوں کو تو لوگوں کو خیال ہے کہ تباہی آنی ہے اور انہوں نے مرنا ہے اور پتہ نہیں کیا کچھ ہوگا لیکن جو حکومت ہے وہ مسئلہ اب اسرائیل کی حمایت میں اتنی حد تک چلی گئی ہے کہ وہ کچھ سننے کو تیار ہی نہیں ہے ان کے کیا انٹرسٹ ہیں وہ اللہ بہتر جانتا ہے لیکن یہ ہے کہ اس سننے کو تیار نہیں تو آپ لوگوں پہلے لوگوں کو ہوشیار کر دیں تاکہ جب یہ ہو جائے پھر لوگ آپ کی طرف توجہ کریں پھر لوگ خدا کی طرف بھی آئیں اور آپ کو تبلیغ کرنے کا موقع بھی ملے ٹھیک ہے جی بزاک اللہ میرا سوال یہ ہے کہ اگر پڑھائی یا عام زندگی کے دوران کسی مشکل وقت سے گزرنا پڑے تو کیا کرنا چاہیے ہمت نہیں ہارنی چاہیے اپنی قوت آدی کو مضبوط کرو اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ تعالیٰ اس مشکل وقت سے مجھے گزارے عبادت کی طرف زیادہ توجہ کرو استغفار زیادہ پڑھو درود پڑھو تو اللہ تعالیٰ مشکلات سے گزار دے اور مرد بنو ہاں مرد میدان بنو تو بس ٹھیک ہے ڈر کے بیٹھ گئے تو پھر ختم ہو گئے ہمت نہیں ہارنی انسان کو مومن کو کبھی ہمت نہیں ہارنی چاہیے ٹھیک ہے ٹھیک ہے موجودہ مشکلات کے پیش نظر تعلیم مکمل کرنے کے بعد ایک مناسب اور بابرکر ملازمت تلاش کرنے کے لیے بہت سے طلباء یہ جاننا چاہتے ہیں کہ کس طرح بہتر طریقے بہتر طریقے سے آگے بڑھنا ہے پیارے آقا سرانمائی کی درخواست ہے کہ ہمیں اس مرحلہ میں کس سے نہاد سے اپلیکیشنس دینی چاہیے سوال یہ ہے کہ جب پڑھائی مکمل کر لیں گے تو اپنے فیلڈ میں اپنے جاب تلاش کرنا ہے اگر وہ ویسے تو دنیا کی اکانومی اتنی بری طریقے سے متاثر ہو رہی ہے ہیں کہ ایک وقت آئے گا ابھی تو جرمنی میں بھی تھوڑی بہت جو اکانومی بہتر ہے نا وہ انڈسٹری تو ختم ہو رہی ہے آہستہ آہستہ ان کی جو ان کا آرسنل اور عام طوریشن کا جو کاروبار تھا نا وہ اسرائیل کو پہلے سے دس گنا زیادہ بڑھ کے جا رہا ہے اس کی وجہ سے ان کو پیسے آ رہے ہیں جس کی وجہ سے تھوڑی سی بہت اکانومی اسٹیبل ہے اسٹیبل تو نہیں ہے لیکن کچھ نہ کچھ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہے جب اسرائیل حماس وار ختم ہوتی ہے یوکرین وار ختم ہوتی ہے تو پھر ایک دم اکانومی اس کی بالکل بیٹھ جائے گی اور پھر آپ کو جاب تو ویسے ہی نہیں ملنے پھر جاب نلاش کرنے کے لیے نئے نئے ذریعے سے لوگ نئے سرے سے جو انویسٹمنٹ کریں گے کاروبار شروع کریں گے ان میں جتنی ان کی جاب ریکوائرمنٹ ہے اس کو پورا کریں گے پھر اس میں بہت سارا جو ان کے امپلائیز ہیں ملازمین ہیں یا پروفیشنل ہیں وہ ریٹینڈنٹ ہو جائیں گے ان کوئی جاب نہیں ملے گی ٹھیک ہے پھر اس کو تو پھر یہی ہے کہ روٹی کھانے کے لیے جاب ملتا ہے مزدوری کرنی پڑے تو مزدوری کرو یہاں بھی مثلاً اب آتے ہیں لوگ پاکستان سے کوئی لائر ہے کوئی انجینئر ہے کوئی کوئی ہیں تو یہاں آ کے جب تک ان کو جاب نہیں ملتا مزدوری کرتے ہیں ایک جانتے میں وہی ماسٹرز کمپیوٹر سائنس میں کیا ہوا ہے وہ میں نے پوچھا کیا کر رہے ہو کہ میں جی فلاں کنٹریکٹر کے ساتھ مزدوری کر رہا ہوں ہیں تو وہ لیبر کا کام کرتا ہے کنسٹرکشن کا حالانکہ ماسٹرز کی ڈگری ہے اس کے پاس تو جب ایسے حالات ہو جائیں پھر تو روٹی کھانے کے لیے یہ کچھ کرنا پڑے گا باقی دنیا کی اکانومی جب تک بہتر نہیں ہوتی تو پھر اس طرح ہی گزارا کرنا پڑے گا ٹھیک ہے اس لیے تعلیم نہ چھوڑو یہ سوچ کے کہ جی جب آخر میں مزدوری کرنی ہے تو پھر پڑھنے کا کیا فائدہ یہ سوچ بھی غلط ہے اللہ تعالیٰ بہتر امید رکھو کہ اللہ تعالیٰ حالات پیدا کرے کہ ایسے حالات نہ ہی آئیں دعا بھی کرو اور اگر کبھی مشکلات کا سامنا کرنا بھی پڑے تو پھر میں نے اس کو ہے نا مرد میدان دان بناؤ پھر ٹھیک ہے ہم طلباء فلسطینیوں کے لیے دعاؤں اور سرکاری اہلکاروں کو خطوط لکھنے کے علاوہ اور کیا کر سکتے ہیں اور کیا ہمیں احتجاجوں میں شامل ہونے کی اجازت ہے اگر تو پرامن احتجاج ہے توڑ پھوڑ نہیں کرنی اور جو نیشنل پراپرٹی ہے یا حکومت کے پراپرٹیز ہیں انسٹالیشنز ہیں ان کو نقصان نہیں پہنچانا اور ٹائر شائر جلا کے تو ہوا نہیں کرنی پولیس پہ پتھراؤ نہیں کرنا یا پیٹرول بم نہیں پھینکنے پیٹرول بوٹل نہیں پھینکنی تو پھر تو ٹھیک ہے کر سکتے ہیں احتجاج اس حد, اس حد تک تاکہ پتہ لگے کہ اسٹرنتھ کتنی ہے یہاں یو کے میں احتجاج ہوتے ہیں پرامن احتجاج فلسطینیوں کے حق میں ہوتے رہے ہیں تو احمدی اس میں شامل ہوتے رہے ہیں کوئی حرج نہیں تھا اس میں ٹھیک ہے لیکن توڑ پھوڑ نہیں کرنی چاہیے ٹھیک ہے وہ غلط چیز ہے باقی رہ گئی کہ دعا دعا کے ساتھ میں نے کہا تھا کہ بعض چیریٹی ارگنائزیشنز ہیں جو وہاں ایڈ پہنچا رہی ہیں ان میں ہیومونٹی فسٹ بھی ہے یو کے کی ہیمیونٹی فسٹ بھی ہے جو دے رہی ہے ان کے ذریعے سے یا اور چیریٹی آرگنائزیشن کے ذریعے سے وہاں ایکسیس جن کی ہے ان کے ذریعے سے خوراک پانی کپڑے یہ پہنچانے کی کوشش کرو تاکہ وہ اپنا ننگ ڈھانپ سکیں بھوک مٹا سکیں یہ بھی کوشش ہمیں کرنی چاہیے یہ بھی انسانی ہمدردی کے ذریعے ضروری ہے اور ساتھ دعا کہ یہ چیزیں ان کو پہنچ بھی جائیں اور اللہ تعالیٰ ان کے یہ حالات جلدی ختم بھی کر دے تو جو باقی باتیں میری وہ بھی تو یاد رکھو صرف دعا تو میں نے کہا تھا کرو تو باقی یہ بھی تو کہا تھا نا ان کے لیے مالی مدد بھی کرو ان کو سامان پہنچانے کی کوشش کرو ٹھیک جی. ہے جنگ ہم کر نہیں سکتے یا تو نہ کوئی مسلمانوں کی کوئی فوج کٹھی ہو گئی ہے اور ففٹی فور ملک مسلمانوں کے انہوں نے کٹھی کر کے کوئی جنگ کر رہے ہیں تو پھر ٹھیک ہے جو جو مجھے جس ملک میں احمدی رہتے ہیں وہ اپنے اپنے ملکوں کی فوجوں میں بشک جائیں لیکن وہ تو ہے کوئی نئی صورت مسلمانوں نے آپ پھوٹ پڑی ہوئی ہے مسلمان مسلمان کو قتل کر رہا ہے ابھی عراق نے سیریا پہ حملہ کر دیا سولان میں سولانیہ پہ حملے کر رہے ہیں ایتھوپیا میں بھی یہ حالات ہیں اسی طرح پاکستان میں بھی اگزن لڑ رہے ہیں ہمارے پہ ظلم ہوتے رہتے ہیں تو ان حالات میں مسلمانوں نے کٹھے کہاں ہونا ہے اس لیے اس وقت جو موجودہ حالات ہیں وہ یہی ہیں کہ ان کے لیے جو ان کو خوراک اور پانی اور کپڑے پہنچانے کے لیے جو کر سکتے وہ کرو اور دعا کرو ان کے لیے اور یہ دعا کرو کہ جنگ جلدی بند ہو جائے اور یہ دعا کرو کہ مسلمان اکٹھے ہو جائیں تاکہ ان کی ایک اسٹرنگھ ہو جائے جنگ نہ بھی لڑے مسلمان اگر ایک, ایک ایک ہو جائیں ایک ہاتھ ہو جائیں آج یہ اعلان کر دیں ہم ایک ہیں اور ہم مقابلہ کریں گے ساروں کا تو کوئی بھی نہیں سامنے آئے گا سب ٹھیک ہو جائیں گے لیکن یہاں تو ایران کی اس بحرین کی سیریا کی عراق کی قطر کی سعودی عرب کی انڈونیشیا کی ملیشیا کی پاکستان کی ہر ایک کی تو پھوٹ پڑی ہوئی ہے اکٹھے کیا ہونا ہے میرا سوال ہے موجودہ پیش رفت کے مطابق ہم بحیثیت طالب علم جماعت کی بہترین خدمت کیسے کر سکتے ہیں اپنے اسٹوڈنٹس میں بتاؤ جہاں یونیورسٹیوں میں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان میں مذہب سے دوری پیدا ہو رہی ہے اور ایتھیزم کی طرف زیادہ لوگ جھکاؤ ہو رہا ہے خدا تعالیٰ کو بھول رہے ہیں خدا کے خلاف بلکے ہو رہے ہیں اور دنیا داری کی طرف زیادہ جھکایا ہوا ہوا ہے برائیوں میں مبتلا ہو چکے ہیں اخلاقی برائیاں بھی پیدا ہو چکی ہوئی ہیں ایسی برائیاں جس پہ قوموں کو اللہ تعالیٰ نے عذاب دیا تھا وہ برائیاں بھی پیدا ہو گئی ہیں آج کل تو لوگوں کو بتاؤ کہ ان سے ہمیں بچنا چاہیے اور یہی اس وقت کوشش ہے جس سے آپ اپنے اسٹوڈنٹ کمیونٹی اس کو بچا سکتے ہیں برائیوں سے اس کے لیے کام کریں زیادہ سے زیادہ تاکہ اللہ تعالیٰ کی طرف لوگ آئیں یا کم از کم برائیوں کو چھوڑ دیں اور یہی ان کی بچت کا ایک رستہ ہے ادروائز

Studying civil engineering, but I'm still in my bachelor. So, yeah. what is your research topic? Um, I'm more in the uh, road con construction and transport planning. So, right when after the World War, everything will be destroyed, then you will construct the roads. <laughs> Inshallah. <laughs> تشرف الخدام بالتقاط الصور مع امير المؤمنين وفي اليوم التالي حظيت مجموعه مكونه من 19 خادما من كوينز في نيويورك بشرف لقاء امير المؤمنين نصره الله طوال اللقاء قدم حضرته التوجيه للخدام بشكل فردي فيما يتعلق بحياتهم الشخصيه ودراساتهم وواجباتهم في مجلس خدام الاحمديه. كما أتيحت الفرصة لجميع الخدام للتحدث إلى حضرته. Where are you from? Bronx, New York. You are born American? No, I was I was born in Ghana. Which part of Ghana? Ah, uh, Takrady. Takrady. Yes, sir. Ah, uh ah, -huh, you are funny. This is yours, right? So what do you do there? I can tell you an engineering. أشأ. So your whole family lives there? Ah, uh, my parents and my older brother in New York. Are you married? Not yet, sir. Not yet? How old are you? Twenty-seven. Twenty-seven? Now this age you should get married. Yes, sir. Um, I'm in in the works in You're trying to find somebody from the United States or back home from Ghana? Um anywhere is fine with me. You don't have any particular specific choice? Huh? No. No, no, sir. Okay. Uh, حضور میں ابھی سکول میں ہوں آخری سال ہائی سکول کا امریکہ uh, میں آخری سال گریٹ ٹویلو میں ہے جی حضور اچھا پھر کیا کرنا ہے حضور جامعہ جانے کا پلان ہے انشاءاللہ جامعہ جانے کا پلان جی تو وہ تو جامعہ والوں کو تو کینیڈین گورنمنٹ نے اس سال ان کا کوٹا ہی کینسل کر دیا جی جی حضور اس لیے آپ سے بات کرنا چاہتا تھا کہ دعا کی اس کے علاوہ تو کوئی آپشن نہیں سوائے اس کے کہ جامعہ گھانا میں چلے جاؤ جی انشاءاللہ حضور اگر آپ کہتے ہیں تو چلے جائیں اچھا اگر وہاں ملیریا کا <laughs> مقابلہ کر سکتے ہیں and, and <laughs> you are not afraid اور فلائز اور سم تھنگ لائک دیٹ دین then it's okay پھر جا سکتے ہو مجھے وہی ہے کہ یہاں یو کے میں بھی اجازت نہیں ہے اینڈ کینیڈین گورنمنٹ نے بھی foreigners کو بین کر دیا ہے میں نے کہا تو ان سے کوشش کریں کہ امریکن کو کم از کم اکاموڈیٹ کر لیں جی تو اگر تو ہو گئی اجازت تو ٹھیک ہے ویل اینڈ گڈ otherwise

ریگولر این آفرنگ پلیئر تو اگر پانچ وقت نماز پڑھتے ہیں سارے مسجد میں آکے دین دے ایکٹیو ایون اگر تین نمازیں بھی مسجد میں آ پڑھ لیتے ہیں دین دے کین بی کنسیڈر ایز ایکٹیو بیکاز جاب کی وجہ سے یا کچھ اور وجہ سے سم ٹائم نہیں آ سکتے تو سیمٹی فائی پرسینٹ لوگوں کو تو مسجد میں آنا چاہیے نا فجر کی نماز پہ اور عشاء کی نماز پہ تو جا سکتے ہیں فجر کی نماز پہ تو آپ لوگ خود بھی نہیں جاتے تھے لوگوں نے کیا آنا ہے ہاں کتنی دور رہتے ہیں مسجد سے میں حضور مسجد سے دس منٹ سے ہوں پر دس منٹ ڈرائیو, ڈرائیو اچھا تو پھر اپنے گھر والوں کو لے کے جب مسجد چلے جائے کرو نا تو فجر پہ اٹھا کے جی ان شاء اللہ اب آج کل زیادہ سخت ہو رہی ہے فجر کیونکہ راتیں چھوٹی ہو رہی ہیں جی تو ہر ایک سے پرسنل کانٹیکٹ ہے قائد صاحب کا یا محتمد صاحب کا جی قائد صاحب فون کرتے رہتے ہیں کو, کو. اور میں بھی جب کا گھروں میں جا کے ملتے رہا ہیلو آئے کرتے رہا کرو نا جی, جی. پھر جی. وہ کانٹیکٹ رہے گا ان کا جی میرا نام ہے تصیف باجوہ تو آپ ڈیوٹی لگاتے ہیں اپنے مسجد میں جی ریگولر ڈیوٹی جی. day. جی. other days?

السلام علیکم میرا نام ہے اسد باجو میں ریجنل ناظم عمومی کرتے کیا ہے میرے ریسٹورینٹ ہے اپنا ریسٹورینٹ ہے جی حضور اچھا اچھا ہے کیا بناتے ہو ہم چکن بناتے ہیں اچھا ایکسپائر ڈیٹ والا چکن لیتے نہیں میں نے آپ سے دعا کی درخواست کی تھی جب ہم کھولے تھے تو الحمد للہ دو ہو گئے ہیں اور سات ٹرک ہو گیا اچھا لوگ پسند کرتے ہیں جی الحمد للہ ماشاء اللہ چلو پھر کبھی خدام کی, دعوت کی, پھر کی پھر بھی دعوت کی ہے وہاں خدام کی میں نے ابھی رمضان میں جن سے ہمارے سارے والنٹیئر تھے ان کی ابھی کی تھی جی, جی, جی چلو اچھا دعائیں لگ گئی ہیں الحمد للہ ایک سوال ہے کہ آ, ایک انسان کو کب پتہ چلتا ہے کہ ایک رشتہ اس کے لیے صحیح ہے یا نہیں صحیح ہے یا کوئی دعا دیکھو الہام تو اللہ تعالیٰ نے کہنا اتنے بزرگ تو ہو نہیں کہ اللہ میاں الہام کرے کہ جی تم شادی کر لو فلاں سے جی نہ اس ہر ایک کو اس طرح بتاتا ہے کہ علامیہ کو ویری ریئر کیسز ہوتے ہیں تو اس لیے یہ کہ دعا کرو استخارے کا مطلب یہ ہے کہ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اگر یہ رشتہ میرے لیے بہتر ہے تو اس میں آسانی پیدا کر دے اور اگر نہیں بہتر تو روک ڈال دے جی تو یہ استخارہ ہوتا ہے اللہ میاں سے خیر مانگنا جی تو اللہ کی اگر مرضی ہے تو یہ بہتر ہو جائے نہیں ہے تو رک جائے جی اور اگر دل کو تسلی ہو جاتی ہے دعا کرنے کے بعد ہیں جی اور پھر دل یہ کہتا ہے گو ہیڈ تو پھر کر لو رشتہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی پھر زیادہ سوچو نا جی پھر خود بھی حق ادا کرنے ہوں گے نا خود دیکھو اپنی حالت کہ میری اپنی روحانی حالت کیا ہے جی اور جہاں رشتہ کر رہے ہو اس کی بھی دینی حالت اچھی ہے کہ دینی جماعت سے تعلق ہے کہ نہیں جی صرف یہ نہ دیکھو کہ اس لڑکی میں کیا اچھائیاں ہیں یہ بھی دیکھ لو کہ میرے اندر کیا اچھائیاں ہیں جی اور کیا برائیاں ہیں پھر کرو جی بالکل پرفیکشن کی تلاش میں نہ رہو وہ کسی میں نہیں ہوتی جی ہر ایک میں کمزوریاں شارٹ کمنگز ہوتی ہیں تو اس لیے دعا کرو اور تسلی جائے تو کر لو بس یہی کرائٹیریا ہے ٹھیک جی ہے خلال اللقاء سأل احد الخدام امیر المؤمنين كيف <سؤال> <زيون> <يحف> يمكن للإنسان معرفة أن الله تعالى قد قبل توبته؟ If ايه؟ you have realized what were your shortcomings, what was your sins, for what purpose you were asking Allah to make you refrain from that, and you have left that one, it means your tawa has been accepted. If you do not repeat it again, and for that you will continuously say استخفار. If you repeat it again, that means your Tawbah has not been accepted, you still have some shortcomings. And try to remove those. The best way to get strength against Satan is to continuously say istighfar. And understand the meaning of it. Not only that repeat by the mouth. And if Allah Taala has accepted your other prayers. and you have completely left all these bad things that means your toba has been accepted وفي نهايه اللقاء تشرف الخدام بتلقي هديه عباره عن اقلام من حضره امير المؤمنين وبعد ذلك اتيحت لهم فرصه التقاط الصور مع حضرته ايوه يا كيكه دهو मेरे पास यस कम ام اولوي بهذا وصلنا الى نهايه نشرتنا ولمزيد من المعلومات يرجى متابعتنا على العناوين الظاهره اسفل الشاشه والى ان نلقاكم في انشطه جديده لكم منا اطيب الامنيات والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بيت الخلافه قام يا خلاني